من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته، وهو الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع، فطرى جناس البدائع وهو الجواد الواسع الذي لا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما. والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وحبيبه أبي القاسم المصطفى محمد. أما الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. صلى الله عليه محمد وعلى آله. محمد وعلى محمد. خدا نے ایک دفعہ پھر ہم سب کو یہ توفیق دی کہ ہم نواس رسول کا ذکر کر سکیں. نہ جانے دنیا میں کہاں کہاں کس انداز سے نواس رسول کا ذکر ہو رہا ہے، اور یہ خدا کا ایک فیصلہ ہے. قضاء و قدر الہی گویا اس سے تعلق پا چکی ہے کہ سید الشہداء کا ذکر اسی طرح سے ہوتا رہے دنیا میں، اور میدان قیامت میں بھی جب پل صراط اور میزان اعمال لگایا جائے گا تو وہاں پر بھی سید الشہداء کا ذکر ہوگا. اگر احادیث اور روایت میں دیکھا جائے تو انسان کی سمجھ میں نہیں آتا کہ گفتگو کو کہاں سے شروع کرے، کہاں پر ختم کرے. سید الشہداء کی حقیقت کیا ہے، کیا کام کیا، کیا مقام ہے، کیا منزلت ہے. بولنے والا بولتا رہتا ہے، سننے والے سنتے رہتے ہیں. بولنے والا اپنی بذات اور استطاعت کے مطابق بولتا ہے، سننے والے اپنی استطاعت کے مطابق سنتے ہیں، لیکن حقیقت مطلب تک کوئی کبھی نہیں پہنچ سکتا. وجہ کیا ہے؟ وجہ میرے موضوع سے مربوط ہے جو آپ حضرات کے سامنے یقیناً آ چکا ہوگا کہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کی تجلیات. دو تین باتیں مجھے کہنی ہیں اس سے پہلے کہ گفتگو شروع کروں. کہ دیکھیے، آپ حضرات کو حق ہے کہ میری تقریر کے بارے میں جو بھی سمجھتے ہیں اور جو بھی آپ کے ذہنوں میں آتا ہے وہ آپ بیان کریں. ہوتا یہ ہے کہ بعض مومنین نے کہا، کیونکہ وہ فرش اعضا پر جناب سیدہ کے مہمان ہیں اس لیے ان کی نظر، ان کی رائے محترم ہے اور وہ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. پہلا مسئلہ وقت کا ہے. اب وقت کا جب ذکر آتا ہے تو مجھے خود ایک خدشہ سا ہوتا ہے کہیں وقت سے مزید آگے نہ بڑھ جاؤں میں. دیکھیے، یہ وضاحت کرنی ضروری سمجھتا ہوں میں کہ فرض کیجئے مجھے چار یا پانچ آیتیں پڑھنی ہیں مجلس کے دوران، اور میں یہ سوچ کر آیا ہوں کہ ہر آیت تین یا چار منٹ لے گی. اب مجمع کا وہ حصہ، مجمع سے تعلق رکھنے والے وہ افراد کہ جو آیت میں نے پڑھی، ترجمہ پیش کیا، فوراً سمجھ گئے. اب یقیناً کوئی نیا قرآن تو میں نازل کرنے سے رہا، وہی قرآن ہے جو آپ حضرات پڑھتے رہتے ہیں. لیکن ایک آدمی ہے کہ جس کی سمجھ میں نہیں آئی وہ بات. اب کیوں نہیں آئی؟
زندگی کی پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، ہر شخص کس انداز سے آیا ہے بیچارہ، کتنے مسائل کو پیچھے چھوڑ کر فرش سید الشہداء پر آ کر بیٹھا ہے، کہیں اس کا ذہن اب اس کی نہیں سمجھ میں آیا تو بھائی مجھے اس کا خیال کرنا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے آیت پڑھی ترجمہ کروں اور جس کی سمجھ میں آئے آئے، نہ آئے نہ آئے میں آگے بڑھ جاؤں۔ جب میں چہروں پر پہلے بھی عرض کر چکا ہوں سوالیہ نشانہ دیکھتا ہوں، تو جس آیت کو میں سوچ کر آیا تھا کہ تین منٹ چار منٹ لگیں گے، اس میں مجھے چھ سات منٹ لگ جاتے ہیں، اور اگر پانچ آیتیں ہیں ہر آیت پر پانچ منٹ مزید بڑھ گئے تو آپ دیکھیے چار کو اگر ضرب کریں پانچ سے تو جواب کیا آئے گا۔ جس کی ریاضی اچھی ہے وہ سمجھ سکتا ہے کہ پندرہ بیس منٹ کا مسئلہ آگے چلا جاتا ہے۔ البتہ میں اپنا دفاع نہیں کرنا چاہ رہا، میں مسئلے کی تصویر پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہوتا کیا ہے۔ ہاں یقیناً مجھے ایک گھنٹے سے پہلے ختم کر دینی چاہیے، کوئی اپنے وسائل کے ذریعے آتا ہے، کوئی عمومی ٹرانسپورٹ کے ذریعے سفر کرتا ہے، سب کا خیال رکھنا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ جیسا کہ بعض محترم مومنین نے فرمایا، ارشاد فرمایا مجھ سے کہ لگتا ہے مولانا جو چیز بات ذہن میں آئی اور جہاں سینگ سمائے وہ جو محاورہ ہے وہیں آپ نکل گئے۔ ایسا ہوتا ضرور ہے لیکن بہت کم ہوتا ہے۔ بھائی یہ تو امیر بیان کے کلام میں طاقت ہے کہ جہاں سے گفتگو شروع کی وہیں پہ آئے۔ ہم لوگ ادنا سے لوگ حقیر سے، ہماری اوقات یہ کہ کوئی کندھے پہ تھپتھپائے تو پیچھے پلٹ کر دیکھتے ہیں کہ کس نے تھپتھپایا۔ اگر کوئی بچپن کا دوست ہے تو صاحب یاد نہیں آ رہا، مولانا میں آپ کے ساتھ وہاں ہوتا تھا، اچھا پھر یاد آیا۔ تو آپ ہم جیسے لوگوں کا مقایسہ ان ذاتوں سے مت کیجئے کہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ واللہ انی لعالم بطرق السماء من طرق الارض، کہ میں زمین سے زیادہ آسمان کے رستوں کو جانتا ہوں، اور جن کی گرفت میں بیان ہے، فصاحت ہے، بلاغت ہے۔ اور جب عرب کے ادبا سے پوچھا گیا کہ تم نے فصاحت اور بلاغت کو کہاں سے سیکھا، تو نہج البلاغہ کا نام لیا۔ بھانجا امیر المومنین کے سگے بھانجے، امیر المومنین نے حکم دیا کہ خطبہ پڑھو، کھڑے ہوئے، صاحب مجمع کو دیکھ کر انسان کے پسینے چھوٹ جاتے ہیں، اور جب سامعین میں مولا کائنات جیسی ہستی ہو تو وہ کیا بولے گا۔ بہرحال یہ اس بھانجے کی بے بذاتی نہیں تھی، یہ مولا کائنات کا جلال تھا کہ جس نے اپنی گرفت میں لے لیا، بول نہیں پایا۔ مولانا نے کہا تم اٹھو، اترو نیچے، پھر گفتگو فرمائی۔ تو اسی بھانجے سے کسی ظالم نے پوچھا کہ ما صرفک عن ابیک الی خالق، ما صرفک عن ابیک الی خالق، یہ کیوں اپنے تو ناموں کا اتنا ذکر کرتا ہے اپنے باپ کو چھوڑ کے؟ تو اس بھانجے نے جواب دیا، لو کان لکا خال مثل خالی، اگر تیرا بھی ماموں کوئی میرے ماموں کی طرح ہوتا تو میں تجھ سے پوچھتا کہ تو پھر اپنے باپ کا کتنا ذکر کرتا ہے۔ تو دیکھیے سب سے عزیز ترین ہستی انسان کے پاس اس کا باپ ہوتی ہے، تو جہاں پہ انسان اپنے باپ کے ذکر کو بھول جائے اور ماموں ہے مولا کائنات ان کے ذکر کو آگے رکھے، تو بہرحال یہ مسئلہ ایک مسئلہ۔ دوسری جو بات ہے وہ یہ کہ بعض حضرات نے کہا کہ مولانا یہ مجلس ہوتی ہے یا تفسیر کا درس ہوتا ہے؟ حضور یہ تو مجھے خود بھی نہیں پتا کیا ہوتا، جو چیز میں پڑھ کے آتا ہوں سمجھ میں آتی ہے وہ حضرات کے صاحب حضرات کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، اور آپ حضرات سے دعا کرتا ہوں کہ آپ حضرات کی دعاؤں کا وسیلہ اور صدقہ ہے، ورنہ میں کسی قابل نہیں، یہ تکلفاً اور توازن نہیں کہہ رہا، یہ حقیقت یہی ہے، مجھے نہیں پتا کس آزادار کی دعا قبول ہو جائے میرے حق میں، تو میری جو ذاکر یہ قبول ہو جائے، تو جو میری سمجھ میں آتا ہے وہ بیان کر دیتا ہوں۔ اب اس میں یقیناً مختلف مایا ناز اہل قلم اور خدا سخن ہستیوں کے اشعار بھی آتے ہیں، اور یہ میرا اپنا ذاتی ذوق بھی ہے کہ بتایا جائے کہ آج کے دور میں اردو شاعری جس جگہ پر پہنچ چکی ہے، اس کا سفر کہاں سے شروع ہوا تھا، میر انیس اور دبیر جیسی ہستیاں کہ جو مرثیے کے دوران جب فضائل پر گفتگو کریں تو مجال نہیں ہے کہ ایک لفظ اور ایک حرف آیت سے ہٹ کر آئے۔ ہاں تاریخی مسائل جب جناب میر انیس رحمت اللہ تعالی علیہ نے بیان کرنا شروع کیے تو یقیناً قلم میں لغزش آئی، اور یہ میر انیس کا قصور نہیں ہے، انہوں نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں تاریخ کی کتاب لکھ رہا ہوں، جو ان کو پتا تھا وہ لکھ دیا، لیکن
جہاں پر بقول خود ان کے یہ راہ باریک کے لغزش میں قدم ہے, وہاں پر انہوں نے پوری ذمہ داری کے ساتھ قرآن اور حدیث کی حقیقتوں کو نظر میں رکھ کر پنجتن کی بات کی ہے. ایک جگہ دکھا دیجئے, آپ پوری ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, ایک جگہ دکھا دیجئے کہ جہاں میر انیس قرآن اور احادیث سے آگے بڑھ گئے ہوں. دیکھیے فضائل کی بات کر رہا ہوں, میں فضائل کی بات کر رہا ہوں. جہاں مصائب پر آئے ہیں تو وہ ایک الگ چیپٹر ہے, وہ ایک الگ باب ہے. تو یہ اشعار اس وجہ سے پڑھتا ہوں کہ ہماری نئی نسل کو سمجھ میں آئے, اور نئی نسل کے نوجوان بچوں نے مجھ سے کہا کہ مولانا جب آپ اشعار پڑھتے ہیں میر انیس کے یا جوش مرحوم کے تو اس وقت تو سر پر سے گزر جاتے ہیں, پھر آپ تشریح پیش کرتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے کہ ہوا کیا. تو ہمیں یہ ورثہ ہے بزرگوں کا جو ہمیں اپنے بچوں تک پہنچانا ہے, ورنہ ہمیشہ سے یہ افتاد رہی ہے, یہ مصیبت رہی ہے آئمہ کے ساتھ. ایک شاعر آیا سید ہمی علی کے سامنے, بہار الانوار میں یہ واقعہ موجود ہے. سید ہمی علی کون, اب ایک الگ چیپٹر رہی ہے, میں ذر نہیں جاؤں گا ورنہ ان صاحب کی بات صادق آ جائے گی. مولانا آپ کے سین جہاں سماتے ہیں آپ وہاں چلے آتے ہیں. تو دیکھیے سید ہمی علی کے سامنے آیا, سید ہمی علی نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ تم نے اہل بیت کے بارے میں کوئی مدح کری ہے. کہا کہ ہاں, کہا سناؤ. اس نے شعر کہا, قد خرب سقف بیوتکم واسوابکم ارذل الاسواب. اہل بیت, سید ہمی علی کہہ رہے کہ مجھے شعر سنا جو تم نے کہا ہے اہل بیت کی مدح میں. سید ہمی علی کون, کہ جن کو براہ راست شفاعت نصیب ہوئی ہے چھٹے امام کی, اور کہا تھا دیکھو, اب ہر انسان غیر معصوم ہے, کچھ نہ کچھ غلطیاں ہو جاتی ہیں. کہا سید ہمی علی سے کہہ دو کہ وہ فلاں فلاں عادتیں چھوڑ دیں, ہم ان کی شفاعت کروائیں. اب یہ سید ہمی علی کے لیے بھی ہے تو میرے لیے بھی ہے اور آپ کے لیے بھی ہے, ہر انسان کی جو بری عادتیں چھوڑے تاکہ شفاعت اس کے شامل حال ہو سکے. کہا کہ کیا شعر کہا ہے بتاؤ ذرا. کہا کہ شعر یہ ہے, قد خرب سقف بیوتکم واسوابکم ارذل الاسواب. اہل بیت, آپ کی غربت کا قسم پرسی کا یہ عالم ہے کہ آپ کے گھروں کی چھت ٹوٹ چکی ہے اور آپ کے لباس ذلت کے لباس ہیں. کہا کہ اس طرح سے مدح کی جاتی ہے اہل بیت کی. دیکھ سن, اب سید ہمیانی نے کہا, اب میں وہ مدح کروں گا کہ جس کے ذریعے جو تو نے اہل بیت کی توہین کی ہے میں اس کو ختم کر دوں گا. دیکھیے ایسا نہیں ہر شخص جو اہل بیت کے بارے میں گفتگو کرے اس کی گفتگو صحیح ہو. ہزاروں اشعار کہے جاتے ہیں ہر سال, اور کئی مرتبہ قرآن کی مسلم آیات کے خلاف بعض شعرا, سب نہیں بعض شعرا, جس طرح سے بہت سے امامے والے, شاید بعض امامے والے کوئی غلط بات کر دیں, کوئی ذاکر غلط بات کر دے, کوئی شاعر بھی غلط بات کر سکتا ہے. تو کہا کہ دیکھ, اب میں ایسی بات کہوں گا کہ جو تمہارے اشعار کا نقص ختم کر دے گا. کہا کہ بتائیے آپ نے کیا شعر کہا ہے. فرمایا سید ہمی علی نے, اقسم باللہ, خدا کی قسم کھا کر میں یہ بات کہتا ہوں, سید ہمی علی کہتے ہیں, اقسم باللہ وآلائه والمرء عما قال مسؤول. خدا کی قسم اور خدا کی نعمتوں کی قسم کھا کر میں یہ بات کہہ رہا ہوں, اور انسان جو بھی کہتا ہے خدا کی بارگاہ میں اس سے پوچھا جائے گا. دیکھیے جب مطلع عرض کر رہے ہیں, مطلع پیش کر رہے ہیں قصیدے کا, تو توحید کا ذکر کر کے کر رہے ہیں, خدا کی اور اس کی نعمتوں کو مان کر کر رہے ہیں. کل یہ کوئی نہ کہے کہ اہل بیت کی مدح کرتے ہوئے غلو کر دیا. اقسم باللہ وآلائه والمرء عما قال مسؤول ان علی ابن ابی طالب علی التقا والبر مجبول. خدا کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ تقوی, پاک دامنی, پاکیزگی, بلند ہمتی علی ابن ابی طالب کے گوشت اور خون میں رچ بس گئی ہے. کہا کہ کہا کہ اس طرح سے اہل بیت کی مدح کی جاتی ہے, اس طرح سے اہل بیت کا ذکر کیا جاتا ہے. تو ہمیں سیکھنا ہے اہل بیت کا ذکر ان سے, اور اس کے بعد وہی چیز اردو شاعری میں منتقل ہوئی, جا کر دیکھیے آپ. تو یہ ورثہ ہے جو بچوں تک پہنچانا ہے. اور جو شعرا ہیں بڑے مشہور و معروف عرب شعرا, اردو زبان کے شعرا, اسی طرح سے پاکستان کی اور دنیا کی علاقائی زبانوں میں بھی شعر کہے ہیں مختلف شعرا نے. تو یہ سب چیزیں, خلاصہ مختصر بات کو پیش کروں کہ جب ممبر پر بیٹھتا ہے ایک ذاکر عالم, مولانا, دینی طالب علم, کچھ بھی کہیے آپ, تو اس کی
مختلف اور متعدد ذمہ داریاں ہوتی ہیں کہ اس کو ورثے سے رابطہ بھی جوڑنا ہے اپنا، بتانا ہے کہ سفر کہاں سے شروع ہوا تھا، کہاں ختم ہوا ہے اور ہم کہاں پر تھے، کہاں آ گئے۔ ایسا نہ ہو کہ بعض شعرا، سب کی بات نہیں کر رہا، بعض شعرا کے بعض کلاموں کی طرح کہ جہاں پر صریحاً قرآن کی آیت کے خلاف گفتگو کی جا رہی ہوتی ہے اور امام مجمع بیٹھ کر داد دیتا ہے، واہ واہ کے ڈونگرے اتنے برستے ہیں کہ لگتا ہے مسجد امام بارگاہ کی چھت اڑ گئی، کوئی پلٹ کر یہ نہیں پوچھتا کہ حضور یہ تو قرآن کی صریح آیت کے خلاف ہے، یہ نہج البلاغہ کے خلاف ہے، یہ اصول کافی کے خلاف ہے، واہ واہ ہو گئی، بات ختم ہو گئی۔ تو دیکھیے ایسے ہی لوگوں کے لیے چھٹے امام نے کہا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو ہماری بات کرتے ہیں لیکن لسنا منہم ولیس منا، نہ وہ ہم سے ہیں نہ ہم ان سے ہیں۔ تو مسئلہ سارا یہ ہے کہ معیار پیمانہ اس تک آنا ہوگا۔ خیر بات کو تفصیل کو ذرا مزید آگے نہ لے جاؤں کیونکہ سوچ کر آیا ہوں کہ آپ آج آپ کو مقررہ وقت پہ چھوڑ دوں گا، اور دعا کریں آپ حضرات کے جو بھی رکاوٹیں ہیں، ایک تو یہی رکاوٹ ہے تو یہ دور ہو جائے انشاءاللہ۔ یہ جو باتیں مجھے کہنی تھی، اور اب انتظامیہ کے حوالے سے ہر سال میں یہ کہتا ہوں، بزم حسینی کے اراکین اپنی ذمہ داری ادا کرتے ہیں، ممبر سے مجھے اپنی ذمہ داری ادا کرنی ہے کہ بازار سے تعلق رکھنے والے قاصدین، تجار، دکاندار حضرات، محلے والے جن کو اذیت ہو رہی ہے، تکلیف ہو رہی ہے، یہ میں اپنے بلبوتے پر نہیں کہہ رہا، میری اوقات کیا آج مرے کل دوسرا دن ہے، صاحب کو پوچھنے والا بھی نہیں، یہ یقین ہے پنجتن پر اور مادر سید الشہدا پر کہ اگر وہ ان تمام تکالیف کو برداشت کر لیں اور یہ کہیں کہ یا رسول اللہ یہ صرف ہم آپ کی وجہ سے اس تکلیف کو برداشت کر رہے ہیں، تو یقین رکھیے کہ آپ کے بہت سے مسائل حل ہوں گے، رزق میں برکت بھی آئے گی، گھر سے بیماریاں پریشانیاں دور ہوں گی۔ مسئلہ یہ صرف نیت کو صاف رکھنے کا کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ بزم حسینی ہمارے مد مقابل، بزم حسینی یہاں مجلس کرا رہی ہے، نہ بزم حسینی کی کوئی اوقات ہے، نہ بزم حسینی جس ذاکر کو بلایا ہے اس کی کوئی اوقات ہے۔ اگر اوقات ہے، ارزش اور قدر و قیمت ہے، تو اس ہستی کے جس کے نام پر یہ فرش بچھایا گیا، آپ رسول اللہ کو سامنے رکھ کر معاملہ کیجئے اور رسول اللہ آپ کو عطا کریں گے۔ یقیناً شہری انتظامیہ، صوبائی حکومت، مرکزی حکومت کے جو اراکین یہاں آزا ہیں خدمات انجام دے رہے ہیں، رینجرز، پولیس، دیگر ادارے جن کا مجھے نام بھی نہیں پتہ، بلدیاتی جو ادارے ہیں، شہری حکومت ہے، ضلعی حکومت ہے، محلے کے جو حضرات ہیں، مسلمان بھائی ہمارے، برادران دینی مومنین جو خدمت کر رہے ہیں، جو حصہ لے رہے ہیں، ان سب سے یہی گزارش ہے، اور یقیناً وہ ایسا سمجھتے ہیں کہ وہ رسول اللہ کی خدمت کر رہے ہیں، اسی اپنے جذبے کو، عقیدے کو مستحکم اور مضبوط رکھیں، یقیناً دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی جناب سیدہ فاطمہ زہرا ان کو اجر عطا کریں گی۔ تو یہ وہ باتیں تھیں جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا تھا، اور اب موضوع کے حوالے سے کچھ گفتگو۔ سب سے پہلے موضوع کو ڈیفائن کیا جائے، وضاحت کی جائے کہ موضوع ہے کیا۔ دیکھیے مسلمانوں میں سب سے جو بنیادی ترین چیز ہے وہ قرآن اور سنت رسول۔ اگر یہ پنکھا بند ہو سکتا ہے تو اس کو بند کروا دیں، ایک سلوات دیجیے محمد عالم کو۔ تو دیکھیے سنت رسول، تمام کی تمام چیزیں، مذہب، دین، اخلاق، کردار سنت رسول سے نکلتا ہے اور سنت رسول پر جا کر ختم ہوتا ہے۔ سنت نبوی اور اس کی تجلیات، یعنی کیا مطلب؟ یعنی نبی اکرم کی سنت ہے کیا؟ یقیناً مسواک کرنا عرق کی لکڑی سے جو مکے میں پیدا ہوتی ہے، حجاز میں پیدا ہوتی ہے، ثواب ہے۔ یقیناً اپنے لباس کو، ابا کے دامن کو، قبا کے دامن کو، شلوار کو اس انداز سے پہننا کہ ٹخنوں سے اونچا رہے، یہ ایک مستحب عمل ہے، ثواب ہے۔ نماز تہجد پڑھنا ثواب ہے، سنت ہے۔ خوشبو لگانا ثواب ہے۔ مسجد میں جا کر دیر تک بیٹھنا ثواب ہے، سنت ہے۔ یہ تمام چیزیں سنت ہیں۔ سفید کپڑے پہننا سنت ہے۔ جو نبی کریم کو عطر پسند تھا وہ عطر لگانا سنت ہے۔ جو غذا پسند تھی، اگر کوئی اس غذا کو نبی کریم کا قصد کر کے کھائے تو یقیناً نبی کریم خوش ہوں گے۔ یہ تمام چیزیں سنت ہیں، اس میں کوئی بحث نہیں ہے۔ جو کرتا ہے
اسے مبارک کہ خدا توفیق دے رہا ہے اسے ان تمام سنتوں کو عمل ان تمام سنتوں پر عمل کرنے کی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں قرآن کی بارگاہ میں یہ پوچھنا پڑے گا جا کر کہ سنت نبوی کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے. اب میں موضوع کی طرف آ رہا ہوں, آپ حضرات سے اس بات کا مطالبہ تو نہیں کر سکتے, درخواست کہ بہت غور سے توجہ سے آپ سن رہے ہیں, مزید غور اور توجہ کے ساتھ سنیے گا. اور یہ جو سزا آپ کو مل رہی ہے یہ آپ میری وجہ سے برداشت کر لیں. کہ سنت نبوی کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے, سنت نبوی کہاں پر جا کر ختم ہوتی ہے, اور سنت نبی کریم ہی کیوں, اور تجلیات کا مقصد اور مطلب اور معنی کیا ہے. تجلی کا مطلب ہے جلا سے نکلا ہے یہ لفظ, وہ جو ہم اردو میں کہتے ہیں جلا وطن کر دیا گیا. تجلی یعنی چمکانا, یعنی چمک, تابندگی, درخشندگی, نورانیت, روشنی. تو موضوع یہ ہے کہ سنت نبوی کی حقیقت کیا ہے. اب یہ قرآن سے پوچھنا پڑے گا یا ان ہستیوں سے پوچھنا پڑے گا کہ جو قرآن کو سمجھتے ہیں اور جن کے سامنے قرآن نازل ہوا, جو گھر میں بیٹھا تھا اور نبی پر قرآن نازل ہو رہا تھا اسے کیا پتا کہ قرآن جب نازل ہوا تو کیسے نازل ہوا. جس کے سامنے قرآن نازل ہوا, جو قرآن کے نزول کی گواہی دے سکتا ہے, یا تو اس سے پوچھنا ہوگا یا جس پر قرآن نازل ہوا اس سے پوچھنا ہوگا کہ سنت نبوی جس انداز سے قرآن نے بتلایا ہے سنت کو, اس کی حقیقت کیا ہے, وہ ہے کیا چیز, اور تجلیات سنت سے ہمارا کیا مطلب اور مقصد ہے. یعنی کیا مطلب, یعنی جو شخص, جو ہستی, جو ذات سنت کے مطابق عمل کرے, نبی کریم کی سنت کے مطابق چلے, جب وہ نبی کریم کی سنت کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے گا یا گزارے گی, کوئی قید لانے کی ضرورت نہیں ہے, زن و مرد دونوں شامل ہیں, تو اس کی ذات میں کون کون سی تجلیاں, کون کون سی نورانیتیں, کون کون سے نور اور کس انداز کی برکتیں ظاہر ہوں گی. اور واضح کروں کہ یہ سنت, یہ رسول کریم کا طور طریقہ, یہ نبی اکرم کا انداز زندگی, یہ نبی کریم کی روش, یہ نبی کریم کا برتاؤ, یہ نبی کریم کا سلوک لوگوں سے, خدا سے, اپنی ذات سے, اگر کوئی انسان نبی کریم کے ان تمام سلوکوں کو, برتاؤ کو, راہ روش کو, طور طریقوں کو اپنائے گا, تو اس کی ذات میں کون کون سی تجلیات, کون کون سی نورانیتیں, کون کون سے نور پیدا ہو سکتے ہیں. اور یہ سنت جہاں جہاں نظر آتی ہے, یہ سنت جہاں جہاں نظر آتی ہے, تو وہاں جہاں پر یہ سنت نظر آتی ہے اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں, اور یہ کس انداز سے اپنے اثرات کو چھوڑتی ہے. یقیناً یہ کافی لمبی چوڑی گفتگو ہو جائے گی. اب یہاں پر چار پانچ باتیں ہیں جو میں آج آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, اور اگلی آٹھ یا نو جو مجالس ہوں گی اس میں انشاءاللہ گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ایک صلوات دیجیے محمد علی محمد. تو دیکھیے پہلا سوال, نبی کریم کی سنت کہتے کسے ہیں, نبی کریم کی سنت کی خاصیت کیا ہے, نبی کریم کی سنت جو جو شخص اس پر عمل کرے گا اس کو کیا برکتیں, تجلیات, نورانیتیں نصیب ہوں گی, اور سب سے اہم مسئلہ جس پر گفتگو ہوگی کہ نبی کریم کی وہ سنت, بڑا عجیب سا سوال ہے, آپ حضرات بھی حیران ہوں گے یقیناً, کہ نبی کریم کی وہ سنت جو نبی کریم نے کر کے دکھا دی وہ سب کو پتا, جو نبی کریم اپنے ساتھ لے گئے سنت تھی انجام نہیں دے پائے زمانے کی مجبوریوں کی بنا پر, اس سنت کا کس سے پوچھے. بہت توجہ کیجئے گا, دیکھیے پروردگار عالم نے نبی کریم کے بارے میں کہا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. دیکھو اے ایمان والوں, تمہارے لیے نبی کریم کی اسوہ, نبی کریم کی سیرت بہترین نمونہ عمل ہے, لیکن بتا دیا پروردگار نے ہر ایک کے لیے نہیں ہے, لمن کان یرجو اللہ جو اللہ کی ذات سے امید لگائے اس کے لیے ہے. دوسری شرط, وہ ذکر اللہ کثیرا جو اللہ کا ذکر کثرت سے کرے اس کے لیے نبی کریم اسوہ حسنہ ہے. اور دیکھو, اور جو امید لگائے قیامت کی اس کے لیے ہر مسلمان یہ نہ سمجھے
کہ میں نبی کریم کی سنت پر چل رہا ہوں، نبی کریم کی سنت میرے لیے مشعل راہ ہے، پہلے یہ دیکھنا ہوگا کہ اللہ سے کتنی امید لگائی، یہ دیکھنا ہوگا کہ قیامت کے دن سے کتنی امید ہے، یہ دیکھنا ہوگا کہ اللہ کا ذکر کثرت سے کس نے کیا۔ یہ تین شرطیں جس میں ہیں اس کے بارے میں پروردگار فرما رہا ہے کہ دیکھو یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جن کے لیے نبی کریم کی سنت بہترین نمونہ عمل ہے۔ حضرت ابراہیم کے لیے بھی کہا پروردگار نے عجیب انداز سے، دیکھو قد کانت لکم، تم لوگوں کے لیے اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، تم لوگوں کے لیے ابراہیم اور وہ لوگ جو ابراہیم کے ساتھ تھے اسوہ حسنہ ہے۔ اس قالا لقومہم، جب ان لوگوں نے اپنی قوم سے کہا انا برعاؤ مما تعبدون من دون اللہ، حضرت ابراہیم کو پروردگار نے بہت منزلت ہے حضرت ابراہیم کی، حضرت ابراہیم وہ ہستی ہیں کہ جن کے بارے میں پروردگار نے کہا کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض ولا یکون من الموقنین، ہم نے ابراہیم کو زمین اور آسمان کے تمام راز دکھا دیے، ولے یکون من الموقنین، پہلے بھی میں اس آیت کو یہاں پڑھ چکا ہوں، ہم نے زمین اور آسمان کے تمام راز ملکوت ابراہیم کو اس لیے دکھائے اور تاکہ وہ یقین حاصل کرنے والوں میں سے ہو جائیں۔ یہ اور کا فلسفہ کیا ہے؟ یعنی جب پروردگار عالم نے ابراہیم کو ملکوت آسمان و زمین دکھائے تو جو ابراہیم کو تجلیات ملی، جو ابراہیم کو درجات ملے، پروردگار نے وہ تمام چیزیں اس آیت میں ان کا بیان نہیں کیا، صرف ایک بات بتائی کہ دیکھو اور تاکہ وہ یقین حاصل کرنے والوں میں سے ہو جائیں۔ کیا کیا اور دکھا اور ملا ابراہیم کو؟ خدا نے یہ نہیں بتایا۔ کیوں نہیں بتایا؟ کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو عبارت میں جس کی گنجائش نہیں۔ ابراہیم کا مرتبہ یہ ہے، لیکن جب ابراہیم پر گفتگو فرمائی پروردگار نے تو یہ کہا کہ دیکھو تمہارے لیے ابراہیم اسوہ حسنہ ہے۔ کس حوالے سے؟ اس وقت جب ابراہیم نے اور جو لوگ ابراہیم کے ساتھ تھے انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ ہم تم سے بیزار ہیں، اظہار بیزاری کرتے ہیں، کیونکہ تم لوگ خدا کے علاوہ جن بتوں کو پوچھتے ہو ہم اس سلسلے میں تم سے اظہار بیزاری کرتے ہیں۔ یعنی ابراہیم اسوہ حسنہ ہے صرف عبادت کی دعوت دیتے وقت، لیکن نبی کریم اسوہ حسنہ ہے کیا عبادت کی دعوت دیتے وقت، معاشرے کے قوانین بناتے وقت، آسمانوں کی سیر کرواتے وقت، غیب کے علوم کی تعلیم دیتے وقت، سائنس ٹیکنالوجی کی ترقی کے وقت؟ نبی کریم کے اسوہ حسنہ کے بارے میں پروردگار عالم قرآن میں کوئی قید نہیں لایا، بلا کسی قید کے پروردگار عالم نے کہا کہ دیکھو لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، یہ نبی کریم مکمل طور سے بلا قید و شرط تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے۔ یعنی اس میں کسی قسم کی قید نہیں، کوئی شرط نہیں، کوئی لمیٹیشن نہیں، کوئی محدودیت نہیں۔ ابو الانبیاء ہے، رئیس الموحدین ہے، یہ حضرت ابراہیم ہے، لیکن نبی کریم سے پیچھے ہے مرتبہ ان کا۔ سنت کہتے ہیں طور طریقے کو، چال چلن، روش، برتاؤ، سلوک۔ عرض کر چکا میں آپ کی خدمت میں کہ جب پروردگار عالم نے قرآن میں سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی ہدی للمتقین، یہ قرآن کی ان آیتوں میں سے ہے بقول کسی عالم کے، خوش قسمت آیتوں میں سے ہے کہ جب بقول ان کے یہ آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو مسلمان جہاں بھی سمجھ لیتے ہیں کہ قرآن پڑھا جا رہا ہے، ورنہ بعض آیتیں ایسی بھی ہیں کہ پڑھ کے گزر جاتے ہیں لوگ اور کسی کو نہیں سمجھ میں آتا ہے قرآن پڑھا گیا یا کوئی عربی کی دعا پڑھی گئی۔ بہرحال الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ پروردگار عالم بیان کر رہا ہے کہ یہ کتاب ہدایت کس کے لیے ہے، اور دیکھو حبیب وہ لوگ یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون۔ اس سے پہلی والی آیت میں کہا یؤمنون بالغیب، حبیب دیکھو فلا وہ لوگ پائیں گے جو غیب پر ایمان لائے، پھر آگے آیت کا سلسلہ چلا اور پروردگار نے کہا کہ دیکھو حبیب ان لوگوں کی خصوصیت یہ ہے کہ غیب پر ایمان کے ساتھ یؤمنون بما انزل الیک، یہ اس چیز پر ایمان رکھتے ہیں حبیب جو تجھ پر نازل ہوئی، وما انزل من قبلک، اور یہ ان چیزوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں حبیب جو تجھ سے پہلے نازل کی گئیں،
وبالآخرت ہم یوقنون، اور یہ آخرت پر بھی یقین رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں۔ تو پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہاتھوں کو جوڑ کر ایک سوال کیا جا سکتا ہے کہ پروردگار تو نے پچھلی آیات میں فرما دیا کہ یؤمنون بالغیب، یہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں، اور اس کے باوجود پھر اس بات کا ذکر کیا والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک۔ حبیب، یہ غیب پر تو ایمان رکھتے ہی رکھتے ہیں، لیکن ان چیزوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو تجھ پر نازل ہوئی اور تجھ سے پہلے والے انبیاء پر۔ تو پروردگار سے، قرآن سے میرا سوال یہ ہے کہ پروردگار، ان بیچارے مسلمانوں کو کیا پتا کہ تو نے رسول پر کیا کیا نازل کیا ہے؟ بھئی غیب کا ذکر تو پہلے کر چکا، یہ غیب جس کا تو نے ذکر کیا اور اس کے بعد اپنے نبی پر تو نے جو چیزیں نازل کی، پروردگار عالم یہ بھی ان بیچارے مسلمانوں کے لیے غیب ہے۔ کسی کو کیا پتا کہ تو نے اپنے حبیب پر کیا نازل کیا، کس انداز سے نازل کیا، اس کا میٹر کیا تھا، وہ کیا مواد تھا، وہ کیا نکات تھے۔ یعنی غیب پر جب گفتگو کی، اس کے بعد پھر کہا کہ دیکھو غیب ایک چیز ہے، نازل ہم کرتے ہیں اپنے نبی پر، تو دیکھو تمہیں اس بات کی تگدوں میں جانے کی ضرورت نہیں کہ ہم نے کیا نازل کیا۔ وما انزل الیک، جو تم پر نازل کیا گیا تمہیں اس پر ایمان لانا ہے۔ پروردگار، یہ بن دیکھے کیسے ایمان لایا جائے؟ کل کوئی بھی دعویٰ کر دے گا، بڑی توجہ کیجئے گا عزیزان گرامی، کل کوئی بھی دعویٰ کر دے گا کہ بھائی آج مولانا صاحب نے کہہ دیا خالد ناہل کے ممبر سے کہ نماز مت پڑھیے۔ کیوں؟ وما انزل، یہ جو نبی پر نازل ہوا تھا نا، میں نے کسی طرح سے نکال لیا قرآن سے کہ فلاں روز نماز آپ پر سے اٹھا لی گئی۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ نازل نہیں ہوا تھا؟ اگر کہہ سکتا تو دلیل کیا ہے؟ بڑی توجہ کیجئے گا، اس کا مطلب یہ ہے، پھر میں بات کو دہراؤں، دیکھیے کل کوئی بھی آ کر امت کا شخص اگر غلط بیانی سے کام لیتے ہوئے یہ کہہ دے کہ دیکھو حبیب پر جو اللہ نے نازل کیا اس کا ذکر تو نہیں کیا نا قرآن میں کہ ہم نے کیا نازل کیا، بہت سی چیزوں کا ذکر کیا، بہت سی چیزوں کا ذکر کیا ہی نہیں۔ جن چیزوں کا ذکر نہیں کیا وہ کسی کو کیا معلوم کہ وہ چیزیں کیا تھیں؟ حبیب، ہم نے تجھ پر جو نازل کیا اور تجھ سے پہلے والوں پر، ان سب پر ان کو ایمان لانا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار عالم کہیں خدا نخواستہ، نعوذ باللہ معاذ اللہ، امت کو دعوت تو نہیں دے رہا کہ سنت رسول میں تبدیلی کر دو؟ سوال ہے یہ، کیونکہ جب تک پروردگار عالم کھول کر امت کے سامنے بیان نہ کر دے کہ دیکھو ہم نے یہ چیزیں اپنے حبیب پر نازل کی، کسی شخص میں ہمت نہیں کہ وہ ناجائز استفادہ کرے، ناجائز استعمال کرے اس بات کا کہ دیکھو یہ جو میں کہہ رہا ہوں نا، یہ وہی چیز ہے جو رسول پر نازل ہوئی، خدا نے نہیں بتایا، یہ میں نے بڑی محنت سے قرآن سے نکالا ہے۔ امت کو گمراہ کیا جا سکتا ہے، تو سمجھ میں یہ آیا کہ وہ چیزیں جو رسول پر نازل ہوئی، رسول کے قلب پر نازل ہوئی، خدا نے کسی کو نہیں بتایا۔ سمجھ میں یہ آتا ہے اس آیت سے کہ یقیناً کچھ ہستیاں ایسی ہیں کہ جو رسول کے باطن سے متصل ہیں، جو رسول پر نازل ہو رہا ہے وہ ان کو پتا لگ رہا ہے۔ امت ابھی منتظر ہے کہ رسول آ کر آیتیں بتائے، لیکن یہ وہ ہستیاں ہیں کہ ادھر رسول پر آیت اترے گی اور رسول انہیں اپنے علم میں شریک کر لیں گے، ورنہ اگر اس بات کو نہ کہا جائے تو لازم یہ آئے گا کہ سنت رسول ابہام کے حالے میں ہے، مجہول ہے، مبہم ہے۔ سنت رسول کے لیے ہر اس امت کا ہر شخص کہ جو بددیانتی کا شکار ہو چکا ہے، سنت کو اپنے حق میں موم کی ناک بنا کر موڑ سکتا ہے۔ تو خدا نے کوئی تو اس کا انتظام کیا ہوگا کہ سنت کو موم کی ناک نہ بنانا۔ ہم نے نازل کیا بتایا نہیں ہے، لیکن کچھ ہستیاں ایسی ہیں کہ جن کی ذات میں سنت نبوی متجلی ہوتی ہے، سنت نبوی کی تجلیات ان کی ذات پر آتی ہے، ان کا رابطہ سنت سے اتنا قوی، مستحکم اور مضبوط ہے کہ دیکھو تمہیں ضرورت ہے کہ رسول تمہیں آ کر بتائیں۔ رسول، یہ ہستیاں ایسی ہیں کہ رسول کے ساتھ ان کا رشتہ دوسرا ہے، یہ گفتگو دوسرے انداز سے ہوتی ہے۔ بھائی اب کون ہے وہ ہستی؟ دیکھیے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، کیا فرمایا کہ دیکھو کن تو اتبعہ اتباع الفصیل اثر امی، میں رسول کے پیچھے اس طرح سے چلتا تھا کہ جیسے اوٹنی کا بچہ اوٹنی کے پیچھے چلتا ہے۔ واللہ لقد کنت بحرا، میں خدا کی قسم غار حرا میں اس وقت ساتھ تھا، ہینا نزول الوحی الیہ، کہ جب رسول پر وحی نازل ہوئی میں نے شیطان کی چیخ کی آواز سنی، میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ شیطان کی آواز کیسی ہے؟ یہ میں پچھلے سالوں میں پڑھ چکا ہوں، بس رب دینا ہے مطلب سے، اس لیے آپ کو زحمت دے رہا ہوں۔ یا رسول اللہ
یہ چیخ کی آواز کیسی ہے؟ یا رسول اللہ یہ چیخ کی آواز کیسی ہے؟ کہا کہ یا علی یہ شیطان کی چیخ کی آواز ہے، الیوم قد یأس من عبادتہ، آج شیطان اپنی عبادت سے مایوس ہو گیا، اور دیکھو انک تسمع ما اسمع و ترى ما ارى، علی میں جو دیکھتا ہوں وہی تم دیکھتے ہو اور جو میں سنتا ہوں وہی تم سنتے ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ علی ابن ابی طالب کا رابطہ کچھ ایسا رابطہ ہے رسول سے کہ رسول اگر چاہیں تو علی کے سامنے آیت پڑھ کے علی کو سمجھائیں، اور رسول اگر نہ چاہے تو ابھی آیت اترے گی رسول کے ذریعے، بہت توجہ کیجئے گا، رسول کے ذریعے علی تک پہنچ جائے گی۔ یہی تو وجہ تھی کہ مولا کائنات نے کہا کہ دیکھو مجھے قرآن کی تفسیر لکھ کر پیش کرنے دو، میں جانتا ہوں کہ کون سی آیت حضر میں نازل ہوئی ہے، کون سی سفر میں نازل ہوئی ہے، کون سی جنگ میں نازل ہوئی ہے، کون سی امن میں نازل ہوئی ہے، میں جانتا ہوں کہ کون سی آیت کس مورد میں کس مرتبے اور کس مقام پر نازل ہوئی ہے۔ نارے تو دیکھیے گفتگو اگر یہاں تک آ گئی تو پہلا ایک میں نے سوال آپ کے سامنے پیش کیا تھا کہ یہ سنت نبوی اس کی ابتدا کہاں سے ہے، انتہا کہاں پر ہوگی، اگر نہ ہوتا قرآن تو ہم نہ بتا پاتے، مسلمانوں کی سمجھ میں نہیں آتا کہ سنت نبوی کی ابتدا کہاں سے ہے، انتہا کہاں سے۔ سورہ انعام 162 آیت، پروردگار عالم نے عجیب انداز سے گفتگو کی، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین بذلک امرت و انا اول المسلمین، کہ دیکھو پروردگار حکم دے رہا ہے نبی کریم کو کہ اے نبی کریم، اے حبیب خدا، حبیب رسول، قل کہہ دو ان سے۔ یہاں پہ دو باتیں ہیں، دعویٰ بھی کرو، اور یہ دعویٰ ایسا نہیں ہے کہ جو خالی دعویٰ ہو، حقیقت کو بیان کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ قل حبیب ان سے کہہ دو، ان صلاتی میری نماز، و ان صلاتی و نسکی میری تمام عبادتیں، و محیایا میری زندگی، و مماتی میری موت، للہ رب العالمین اللہ کے لیے ہے، رب العالمین کے لیے ہے، بذلک امرت تو مجھے اسی کا حکم دیا گیا، و انا اول المسلمین اور پہلا مسلمان میں ہوں۔ اب سوال یہ ہے، توجہ اور غور فرمائیے گا کہ پہلا مسلمان ایک اصطلاح ہے جو ہمارے درمیان رائج ہے، پہلا مسلمان کون، خواتین میں کون، مردوں میں کون، بچوں میں کون، یہ تاریخی آبحث ہے، مجھے اس پر گفتگو نہیں کرنی۔ حضور مسلمان اسے کہتے ہیں کہ جب نبی نے کلمہ پڑھنے کو کہا تو اس نے کلمہ پڑھ دیا، لیکن نبی کریم فرما رہے ہیں کہ سب سے پہلا مسلمان میں ہوں، تو کیا نبی کریم کو کسی نے کلمہ پڑھنے کا حکم دیا تھا؟ ویسے جو حالت ہے ہم مسلمانوں کی، کچھ بعید نہیں کہ کوئی منچلہ پیدا ہو جائے کہیں سے اور کہے کہ ہاں نبی کریم کو فلاں صاحب نے کلمہ پڑھنے کا حکم دیا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ جو دیکھیے تاریخ کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے، جو احادیث اور تفاسیر کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے، ہم مسلمانوں میں سے ہی کوئی نکل کر آ سکتا ہے اور کہہ سکتا ہے، اور ہم ہمیشہ سنت نبوی کے دفاع اور توہین رسالت کی بات کرتے ہیں، ہماری سب کی واقعی جانیں قربان ہو رسول کی عظمت پر، لیکن میری گزارش یہ ہے کہ توہین رسالت کی جڑوں کو غیر مسلموں کے درمیان ڈھونڈنے سے پہلے خود مسلمانوں کے درمیان ڈھونڈ کر اکھاڑیے۔ یہ تو رسول سے درک، رسول سے محبت کی بات ہے ساری۔ ایک آدمی کہتا ہے کہ جب تک رسول کو کوئی واضح انداز سے نازیبہ کلام نہ کہا جائے توہین رسالت ہوتی نہیں، اور ایک کوئی اتنا زیادہ عاشق رسول ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ رسول کے تم نے فیصلے پر اگر چیں بجبی کر دی تو تم توہین رسالت کے مرتکب ہو گئے۔ بھائی سب سے پہلے قرآن سے پوچھیے کہ کون لوگ تھے، سورہ جمعہ ارشاد فرما رہی ہے، وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفضوا إليها وتركوك قائما، اے حبیب تم نماز پڑھا رہا تھا یہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ آج کسی مسجد کے امام کو ذرا چھوڑ کر چلے جائیے، اور نماز پڑھا رہا ہو چھوڑ کر چلے جائیے، ڈھول تاشے بج رہے ہو، امام آپ کے حصے بکھرے کر دے گا، حضور میں نماز پڑھا رہا تھا چھوڑ کر چلے گئے، میری توہین ہوئی ہے، میں اس مسجد میں نماز نہیں پڑھاؤں گا۔ رسول کا جگر دیکھیے، صبر دیکھیے، منزلت دیکھیے، برداشت و تحمل دیکھیے، رسول نے کیسے کیسے مسلمانوں کو برداشت کیا ہے۔
اور میں پھر زندہ کر دوں اس آیت کے ترجمے کو. آیت زندہ ہے, ترجمے کی بات کر رہا ہوں. اذا راؤ تجارتن و لہوا, کاش خدا کہہ دیتا کہ جب یہ لین دین اور بے اوپار دیکھتے ہیں. خدا نے اتنا ذلیل کیا ان لوگوں کو جو چھوڑ کر گئے تھے رسول کو, کہا حبیب یہ جب کھیل تماشا تک بھی دیکھتے ہیں نا تجھے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. یعنی ان کا ایمان اس مرتبے پر ہے کہ اگر ادھر کھیل تماشا ہو ادھر رسالت ہو, یہ رسالت کو چھوڑ کے کھیل تماشا کے پیچھے چلے جائیں گے. اور اگر خدا کہہ دیتا وہ ترکو کا قائمہ, تجھے کھڑا چھوڑ کر چلے جاتے, خدا نے اکتفا نہیں کیا. قرآن کی آیت ہے سورہ جمعہ, ہر قرآن ہر مسلمان کے گھر میں قرآن ہے, جا کر ترجمہ جس کا پڑھنا ہو پڑھ لیجئے. خدا نے کہا ترکو کا قائمہ, اس سے پہلے کہا انفضو الیہا, جا کر پوچھئے عرب عربی کی ڈکشنری کھولئے اور دیکھیے. میں نہیں بتاؤں گا انفضو الیہا کا معنی کیا ہے. لپک کر دوڑ کے جاتے ہیں کہ گویا اسی کا انتظار کر رہے تھے. توہین رسالت, جتنا ظلم ہم نے کیا ہے, ہم مسلمانوں نے رسول پر کیا ہے خود, اتنا دوسروں نے نہیں کیا. ہم نے کیا ہے, ہم ناکام رہے رسول کی شخصیت کو اجاگر کرنے میں, ہم ناکام رہے سنت نبی کی تجلیات کو دکھلانے میں. یاد کیجئے, جا کر دیکھیے جناب طبری نے, بہت بڑے مورخ ہیں, بہت بڑے مورخ ہیں, تاریخ طبری بڑی مشہور ترین تاریخ کی کتاب ہے. جا کر دیکھیے یزید نے یہ شعر پڑھا تھا یا نہیں پڑھا تھا کہ جب سیدانیوں کا قافلہ نبی کی بیٹیوں کا قافلہ دمشق میں آیا تو یزید نے کیا شعر پڑھا تھا. لعبت بنو ہاشم بالملک فلا خبرا جا ولا وحی نزل. بنو ہاشم نے حکومت کو قبضے میں لینے کے لیے ایک ڈھونگ رچایا تھا, نہ کوئی فرشتہ نازل ہوا تھا نہ کوئی وحی آئی تھی. اگر ہے تو سب سے پہلے یزید کو کھینچ کر لائیے, توحید رسالت کا مقدمہ سب سے پہلے یزید کو چلاؤ. اور توہین رسالت کا مقدمہ سب سے پہلے اس پر چلائیے جو یزید کی یہ بات سن کر چپ رہے. حضور مجھے تقریر ہوں آپ کتنا مجھے گفتگو پوری کرنے دی, معذرت چاہتا ہوں میں آپ سے. سلوات دیجیے محمد عالم گفتگو. میں بڑی آدماز دونوں ہاتھ جوڑ کے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, گفتگو کا سلسلہ منقطع ہو جائے گا. میں قرآن کی آیات اور تاریخ طبری اور جو مستند ترین واقعات ان کو پیش کر رہا ہوں. تو میں آپ سے حضرات سے گزارش کروں گا کہ گفتگو کا سلسلہ منقطع ہو جائے گا, اگر بے ادبی ہے تو معاف کیجیے گا مجھے. تو دیکھیے عزیزان گرامی, توہین ہم مسلمانوں کا قصور ہے. کلمہ گوئیوں نے جتنا رسول پر ظلم کیا کسی نے اتنا ظلم نہیں کیا. ہم رسول کی سنت کو اجاگر کرنے میں ناکام رہے, ہم رسول کے کردار کو بتلانے میں ناکام رہے. رسول کی سنت کہاں سے چلی؟ دیکھو قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اے حبیب ان سے کہہ دو کہ میری نماز, میری عبادتیں, میرا حج, میری زندگی, میری موت, تمام کی تمام چیزیں اللہ کے لیے ہیں. بذلک امرت, تو مجھے اسی کا حکم دیا گیا, اور انا اول المسلمین, سب سے پہلا مسلمان میں ہوں. تو بھائی دیکھیے, ہم اور آپ اگر کہیں کہ ہم پانچویں مسلمان, دسویں, بیسویں مسلمان, کراچی میں ہم نے اسلام قبول کیا جب 50 لوگ اسلام قبول کر چکے تھے, آپ 51 مسلمان, میں 55 مسلمان, تو سمجھ میں آتی ہے بات کہ کوئی آیا مبلغ آیا, اس نے کلمے کی دعوت دی, ہم نے پڑھا اور اس حساب سے ہمارا نمبر شمار لگا اور ہم نے کہا کہ ہم پانچویں, چھٹے, دسویں, بیسویں مسلمان. لیکن رسول فرما رہا ہے وہ انا اول المسلمین, سب سے پہلا مسلمان میں ہوں. تو سوچئے ذرا, قرآن سے پوچھئے کہ یا نبی اللہ کیا آپ کو بھی کسی نے کلمہ پڑھنے کی دعوت دی تھی؟ جو آپ نے کلمہ پڑھا تب آپ مسلمان ہوئے؟ یا قرآن کسی اور حقیقت کی جانب اشارہ کر رہا ہے؟ یہ قرآن سے پوچھنا پڑے گا. چلیے دیکھیے کس انداز سے سورہ آراف میں اس اخرجا رب کا من بنی آدم من ظہورہم ذریتہم. حبیب یاد کرو اس وقت کو کہ جب ہم نے بنی آدم کے سلب میں سے, تمام انسانوں کے سلبوں میں سے تمام انسانوں کو نکالا, جیتا جاگتا زندہ کیا, اور ہم نے یہ کہا الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ بڑی توجہ کیجئے گا,
اچھا آیت میں نقطہ یہ ہے کہ پروردگار نے یہ نہیں کہا کہ میں نے کہا، کہنے کا جملہ پروردگار نے نہیں کہا وہاں پہ قرآن میں، اس اخرجا رب کا، حبیب یاد کرو اس وقت کو جب تمہارے پروردگار نے اخرجا نکالا، کس کو نکالا؟ من بنی آدم، بنی آدم میں سے، من ظہورہم ان کی پشتوں میں سے، ان کے سل میں سے نکالا، ذریتہم ان کی نسلوں کو نکالا، الستو بربکم کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ خدا نے، توجہ کیجئے گا بڑی، بہت توجہ کیجئے گا، خدا نے الستو بربکم کے جملے سے پہلے یہ نہیں کہا کہ میں نے کہا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ جب پشتوں سے نسل بنی آدم کو نکال کر اپنے سامنے کھڑا کیا تو خود بخود یہ جملہ ان تک پہنچا، کیسے پہنچا یہ خدا جانے یا جو وہاں تھا وہ جانے۔ تو دیکھیے الستو بربکم کیا میں تمہارا رب نہیں؟ قالوا بلا، دیکھو وہ اشہدہم علی انفسہم، اور پروردگار نے خود بنی آدم کو، خود تمام انسانوں کو ان کے اوپر گواہ بنایا کہ دیکھو ان تقول یوم القیامت، کہیں قیامت کے دن یہ نہ کہہ دینا انا کنا عن ھذا غافلین، پروردگار ہم غفلت میں تھے، ہمیں کیا پتا اب یہ ہوا کیا، عالم زر کیا تھا، پروردگار نے نسلوں کو نکالا کیسے۔ یہ آیت علماء فرماتے ہیں مفسرین کے اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ توحید اور وحدانیت بنی آدم کی فطرت میں شامل ہے، اس کے لیے کسی دعوت کی ضرورت نہیں، جو فطرت کے راستے سے ہٹ چکا ہے دعوت اسے دی جائے گی، جو فطری طریقے سے چلتا ہوا آ رہا ہے۔ بھائی شاہ محدث دہلوی سے پوچھئے، امام جلال الدین طوسی سے پوچھئے کہ دیکھیے جو فطرت کے رستے پر چلتا ہوا آ رہا ہے اسے دعوت کی کیا ضرورت، دعوت کی ضرورت اسے جو فطرت سے ہٹ گیا ہو۔ یہاں پر فطرت پہ چلنے اور ہٹنے کی گفتگو کی، اگر کوئی ہستی اس مرتبے پر پہنچ جائے کہ جو فطری قوانین کو اپنے قبضے میں لے لے، اس ہستی کی بات چھوڑیے جو فطری قوانین کو اپنے قبضے میں لے لے۔ جلال الدین سیوطی سے پوچھئے، شاہ محدث دہلوی سے پوچھئے کہ یہ علی بن ابی طالب کا ذکر نہیں ہے، یہ مادر علی کا ذکر ہے کہ جب کعبے میں طواف کیا تو فطری قوانین اتنی گرفت میں ہے کہ ایک دفعہ سامنے آئی، وقت نزدیک آیا، دیوار کعبہ پھٹ گئی۔ حضور یہ بات آپ سن چکے ہیں پہلے بھی، لیکن بات آ گئی تو میں نے عرض کر دی۔ تو یہ مادر علی ابن ابی طالب اور خود علی ابن ابی طالب کیا خدمت رسول میں مشغول و مصروف ہے۔ ایک دفعہ سورج ڈوب گیا، اب دنیا بحث کرتی رہے کہ نماز قضا ہوئی یا ادا ہوئی، امام جلال الدین سیوطی لکھ کر چلے گئے، بہت بڑی شخصیت ہے امام جلال الدین سیوطی، پورا رسالہ لکھ کر گئے ہیں، رسالہ رد شمس، کہ وہ واقعہ کہ جب علی ابن ابی طالب نے عصر کی نماز نہیں پڑھی تھی، رسول کی خدمت میں مشغول تھے، علی کی نماز رہ گئی، خدا کو اتنا پیار آیا کہ علی ابن ابی طالب کی وجہ سے سورج کو دوبارہ پلٹایا گیا۔ اب ایسٹرونومی جو کہتی ہے کہے، مجھے اس حوالے سے گفتگو نہیں کرنی، سائنس جو کہتی ہے کہے، مجھے اس حوالے سے گفتگو نہیں کرنی، میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں ہسٹری اور تاریخ کے حوالے سے کہ امام جلال الدین سیوطی نے اس پر رسالہ لکھ دیا، باقاعدہ ایک کتابچہ لکھ دیا، کتابچہ جس کا موضوع ہے رد شمس۔ تو دیکھیے ان ہستیوں کی بات کیا کہ جو فطرت پر چل رہے ہوں، یہ تو وہ ہستیاں ہیں کہ جن کے قبضے میں فطرت کے قوانین ہیں، ان کے قبضے میں فطرت کے قوانین ہیں۔ واشہدہم علی انفسہم، پروردگار نے گواہی دی ان سے ان کے اوپر کہ دیکھو ان تقول یوم القیامت انا کنا عن ھذا غافلین، قیامت میں یہ نہ کہہ دیتا کہ ہم اس سے غفلت میں تھے، پروردگار مجھے کیا پتا کہ وہاں کیا ہوا، اچھا ہمارے اور آپ کے ساتھ جو ہوا وہ ہوا، ہم کیا جانے، ہمیں کیا پتا، ہم تو گناہ آلود زندگی کے اندر ڈوبے ہوئے لوگ، ہمیں کیا پتا، ہمیں تو صرف یہ پتا کہ رسول نے کہا اول المسلمین۔ تو یہ بات سمجھ میں آئی کہ جب پروردگار نے اپنی ذات کی تجلی دکھائی تھی تو سب سے پہلے رسول خدا نے کہا تھا پروردگار تو میرا رب ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ رسول کو کسی نے کلمہ سکھایا، رسول نے کلمہ پڑھا، رسول کو کسی نے توحید سکھائی، رسول نے سیکھی، نہیں، یہ رسول اس عالم رنگ و بو کا محتاج نہیں، اس کی سنت کی ابتدا وہاں سے ہوتی ہے کہ جہاں صرف خدا تھا، خدا کی وحدانیت تھی، نہ آدم تھا، نہ آدم کے بعد کوئی اور تھا، اس رسول کی زندگی کی ابتدا اس عالم سے ہوتی ہے کہ جہاں تمام بنی نوع انسان غفلت کا شکار تھے، اس رسول نے کہا پروردگار
تو میرا رب ہے، یہ آیت اول المسلمین اس واقعے کی جانب اشارہ ہے، کوئی دنیا کے واقعات میں نہ سمجھ لے۔ بذلک امرتو، مجھے اس کا حکم دیا گیا ہے۔ یا رسول اللہ، یہ تو سب کو حکم دیا گیا ہے۔ نہیں، میری حیثیت کچھ اور ہے۔ تو دیکھیے، انا اول المسلمین، میں سب سے پہلا مسلمان ہوں۔ اب جا کر دیکھیے امام جلال الدین سیوطی نے تفسیر در منصور میں کیا کہا، جناب ابوبکر مردوی اصفہانی نے اپنی کتاب میں کیا لکھا۔ جابر ابن عبداللہ فرماتے ہیں، عبداللہ ابن عباس سے نقل ہے کہ آئے اور کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ، یہ بتائیے کہ آپ کب سے رسول تھے؟ بھائی، رسول جب سے رسول ہے، اس کی سنت اس وقت سے ہے۔ تمہیں دنیا میں آ کر دکھانا، لیکن کچھ ہستیاں جو وہاں رسول کے ساتھ تھیں، وہ رسول کی سنت کو دیکھ رہی تھی۔ یہ ہم اور تم محتاج ہے کہ جب رسول مکے کی گلیوں میں چلنا شروع کرے، تب رسول سے سیکھے۔ وہ ہستیاں اس بات کی محتاج نہیں کہ جب رسول مکے کی گلیوں میں چلنا شروع کرے تب اس سے سیکھے۔ وہ ہستیاں اس عالم میں رسول کے ساتھ تھی جب رسول نے الستو بربکم قالوا بلا کے نعرے کا جواب دے دیا تھا۔ بڑی توجہ کیجئے گا، دیکھیے رسول کہہ رہے ہیں، انا اول المسلمین، میں سب سے پہلا مسلمان ہوں۔ اب یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ اول المسلمین کی نظر، اول المسلمین کا اشارہ اس دنیا کی جانب نہیں ہے۔ اب میری سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ ڈاکٹر محمد اقبال نے غلطی کی ہے، یا جان بوجھ کر غلطی کی ہے، یا کہیں کافر تو نہیں ہو گئے تھے۔ یہاں رسول یہ کہے انا اول المسلمین، اور وہاں اقبال اپنے فارسی دیوان میں کہے مسلم اول شہ مردان علی عشق را سرمایہ ایمان علی۔ یہ اقبال سے غلطی ہوئی جان بوجھ کر کی یا نادانستگی میں کی؟ بھائی، میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اقبال کوئی یگانگی، کوئی اتحاد، کوئی وحدت، کوئی مطابقت، ہارمونی، کوآرڈینیشن، ایک طرح کا تعلق اور علاقہ دیکھتے ہیں رسول اور علی میں۔ وہاں رسول یہ کہہ رہے ہیں انا اول المسلمین، وہاں اقبال یہ کہہ گئے مسلم اول شہ مردان علی۔ اب اگر پکڑنا ہے تو جا کر اقبال کو پکڑ کے۔ آپ حضرات کس انداز سے واہ واہ کر رہے ہیں، میں کون، میری اوقات کیا؟ چار کتابیں پڑھ لیں بتا دیا آپ کو، اگر نہ میں اس وقت تھا، یہ آپ بھی جانتے ہیں۔ اگر ابھی دعویٰ کر دوں میں اس وقت تھا تو آپ سب اٹھ کے چلے جائیں گے یہاں سے، کہ مولانا بہک گئے، چار لوگوں کی واہ واہ نہ رہ دی، سنا دماغ خراب ہو گیا مولانا کا، دماغ کی ہوا نکالو ذرا مولانا کی۔ دیکھیے، سوچیے ذرا کہ جب وہ ہستی آئے گی کہ جو وارث علم رسول ہے، اور پھر قرآن کے حقائق کو بیان کرے گی، تب آپ کا کیا حشر ہوگا۔ تو دعا کریے کہ جلد از جلد وہ ہستی ہمارے درمیان آئے۔ اللہ اکبر، وہی مسئلہ ہو گیا جس سے میں گھبرا رہا تھا۔ یقین کیجئے میں کہیں باہر نہیں نکلا ہوں، دس بج چکے ہیں، کیا کروں کیا نہ کروں۔ مجھے حضور آپ بسم اللہ کہہ رہے ہیں، لیکن میں کیا کروں؟ یقین کیجئے مجھے شدید تکلیف ہوتی ہے۔ میں مومنین کو دیکھتا ہوں، مومنات کو دیکھتا ہوں، بس کے انتظار میں، رکشہ ٹیکسی کے انتظار میں کھڑے، مجھے شدید تکلیف ہوتی ہے۔ ممبر پر بیٹھ رہا ہوں، کوئی تکلفاً نہیں کہہ رہا یا کسی اور غرض سے نہیں کہہ رہا، لیکن کیا کروں، گفتگو آتی ہے، مجھے خود نہیں پتا ہوتا کہاں کس انداز سے وقت گزر جاتا ہے۔ تو دیکھیے، رسول نے کہا کہ جب پوچھا گیا، امام جلال الدین سیوطی نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کب سے نبی تھے؟ کہا کہ کنت نبیاً و آدم بین الماء والتین۔ تفسیر در منصور میں یہ جملہ موجود ہے کہ میں اس وقت نبی تھا کہ جب آدم پانی اور مٹی کے درمیان تھے۔ اس کا مت، اور نبی وہاں فرما رہے ہیں قرآن میں کہ انا اول المسلمین، جب نبی وہاں نبی تھا، نبی وہاں رسول تھا، تو رسول کی رسالت کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں۔ یقیناً وہاں پر رسول کو شریعت کا حکم نہیں دیا گیا تھا۔ اگر رسول وہاں رسول تھا، رسول کی کوئی حقیقت تھی، رسول کی کوئی منزلت تھی، رسول کی کوئی فضیلت تھی، رسول کا وہاں کوئی مقام تھا جو اول مسلمین تھا،
تو یقیناً جب وہاں پر تعداد آ گئی، نمبرنگ آ گئی، پہلے سب سے میں مسلم ہوں، تو رسول سے پوچھنا پڑے گا کہ یا رسول اللہ آپ کے بعد دوسرا مسلمان وہاں کون تھا؟ بھائی رسول نے کہا نا حضور قبلہ، رسول نے کہا پہلا مسلمان میں، رسول خدا سے کہیں گے ہم یا رسول اللہ ہاتھوں کو جوڑ کے، یہ آپ نے خود سکھایا ہے، ہمارے ذہن میں مکر و فریب ہے، ہم کیا کریں؟ آپ نے کہا پہلا میں، ہم کہیں گے فٹ سے دوسرا کون تھا، تیسرا مسلمان کون، چوتھا کون، پانچواں کون، چھٹا کون، ساتواں کون؟ بھائی یہ تو اب ہمیں پوچھنے دیجئے نا آپ رسول اکرم سے کہ یا رسول اللہ آپ پہلے تو دوسرا کون تھا، میں کیوں بتاؤں میری اوقات کیا؟ چلیے سورہ رات کی آخری آیت کہ حبیب دیکھو بھائی الذین کفروا لست مرسلا، حبیب یہ لوگ تیرے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ تو رسول نہیں، اب رسول نہیں، رسول یہاں پر بھی رسول، رسول وہاں پر بھی رسول، بھائی حقائق یہاں پر بھی رسول کو نازل ہو رہے ہیں رسول پر، حقائق وہاں بھی ملے رسول کو، حبیب تیرے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ تو رسول نہیں، ان سے کہہ دو قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عنده علم الکتاب، حبیب ان سے یہ کہو کہ میرے اس دعوے کی تصدیق کے لیے سب سے پہلے خود اللہ کافی ہے گواہی دینے کے لیے، اور وہ کافی ہے کہ جس کے پاس کتاب کا علم ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رسول کے بعد مسلمان ہو نہیں سکتا، اللہ کو اسلام قبول نہیں کرے گا، اللہ ان چیزوں سے ماورا ہے، تو یہ جو ہستی ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ اس سے پوچھو گواہی میری وہ دے گی رسالت کی، کہ جس کے پاس علم کتاب ہے، ایک بات تو سمجھ میں آ گئی کہ رسول کے بعد جو دوسرا مسلمان تھا کہ جس نے کہا کہ یا رسول اللہ اب آپ کے بعد میں کہتا ہوں کہ پروردگار تو ہمارا رب ہے، یہ وہی ہستی ہے کہ جس کے پاس علم کتاب ہے، بھئی یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ وہی ہستی ہے کہ جس کے پاس علم کتاب ہے، یہی وہ ہستی ہے کہ جو رسول کے بعد دوسری مسلمان تھی، کیونکہ اس دنیا میں دوسری مسلمان تھی، رسول کے بعد یہی ہستی اسلام لائی تھی، اسی لیے رسول خدا نے، بس مجھے بہت سی باتیں کہنی تھی، میں مختصر کر کے آپ کے حوالے کر کے یہ جملہ اور آگے بڑھ جاؤں گا کہ کیونکہ اس دنیا میں بھی یہی ہستی رسول کے ساتھ ساتھ تھی، اسی لیے رسول نے اس ہستی کو بھی دنیا میں اپنے ساتھ رکھا، کہا کہ دیکھو تم وہاں میرے ساتھ تھے، یہاں بھی ساتھ رہو، وہاں بھی جو مجھے مل رہا تھا تمہیں دے رہا تھا، یہاں بھی جو مل رہا ہے وہ تمہیں دیتا رہوں گا، جو میں سنتا ہوں وہی تم سنو گے، اور جو میں دیکھتا ہوں وہی تم دیکھو گے۔ بس عزیزان گرامی وقت بہت جلدی، یقیناً جو میں نے شروع میں ذرا سی ادھر ادھر کی گفتگو ہوئی، اب نصیحت کہیے اسے آپ، واس کہیے، جو بھی کہیے، جو تقریبی خصوصیات ہوتی ہیں وہ میں نے بتانی چاہیے آپ کو، تو اس میں وقت نکل گیا، لیکن آج پہلی محرم ہے اور یقیناً سید الشہداء کربلا کے نزدیک پہنچ چکے ہیں، کل سید الشہداء کی سواری کربلا داخل ہو جائے گی، مجھے اجازت دیجئے کہ میں آج 5-7 منٹ دوڑ لوں گا آپ کے چھوڑ دوں گا، میر انیس نے بڑے عجیب انداز سے بیان کیا، حاضر در دولت پہ ہے سب یاور و انصار، کوئی تو کمر باندھ رہا ہے کوئی ہتھیار، حدج بھی کسے جاتے ہیں محمل بھی ہے تیار، چلاتے ہیں دربا کوئی آئے نہ خبردار، ہر محمل و حدج پہ گھٹا ٹوپ پڑے ہیں، پردے کی قناتے لیے فراش کھڑے ہیں۔ کیا شان سے رخصت ہو رہی ہے سوال، آج رخصت پڑی جاتی ہے نا، آپ اپنے گھروں سے نکل کر آئے ہیں اور دوبارہ گھروں کی جانب چلے جائیں گے، لیکن یاد کیجئے ایک ایسے غریب الوطن کو کہ جو جب گھر سے نکلا تو گھر سے میں لوٹنا اسے نصیب نہ ہو، بیت الشرف خاص سے نکلے شہ ابرار، روتے ہوئے ڈیوڑی پہ گئے عطرت اتھار، فراشوں سے عباس یہ چلائے بتکرار، پردے کی قناتوں سے خبردار خبردار، میں ابو الفضل عباس کی خدمت میں ہاتھ جوڑ کے پوچھوں گا مولا، میر انیس کہہ رہے ہیں کہ حسین نکلے باہر، اور یہ آپ پردے کی بات کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، آپ کو تو حسین کی خدمت میں جانا چاہیے۔ عباس جواب دیں گے نہیں، دیکھو واقعہ ایسا عظیم الشان ہوا ہے کہ عباس چلا کر کہہ رہے ہیں پردے کی قناتوں سے خبردار خبردار، کیوں کہا پردے کی قناتوں سے خبردار خبردار، کہا کہ باہر حرم آتے ہیں رسول تو سرا کے شکتا کوئی جھک جائے نہ جھکے سے ہوا کے، میں کہوں گا عباس یہ مدینہ تھا زینب باہر آ رہی تھی، وہ 11 محرم تھی، بس ایک دفعہ آئے میں مختصر کر کے پڑھوں گا، دیکھیے اب عجیب انداز ہے، ناقے کے قریب پہنچی جوہی دختر حیدر،
خود ہاتھ پکڑنے کو بڑھے سبتے پیغمبر. میرا جی سے یہ نہیں کہا کہ ناکے کے قریب پہنچی جو ہی دختر زہرا یہ بتلانا چاہتے دیکھو زینب آ رہی ہے سواری پہ بیٹھنے کے لیے. میں یہ کہوں گا ناکے کے قریب پہنچی جو ہی دختر حیدر, کیونکہ اگلے مصرے میں کہنا چاہتے ہیں خود ہاتھ پکڑنے کو بڑھے سبت پیغمبر. ارے زینب کون ہے جو ناکے میں آ رہی ہے, جب مدینے سے سواری جا رہی ہے تو کوئی اور نہیں, کسی میں ہمت نہیں کہ وہ زینب کو سوار کروائے. نواسا رسول آگے بڑھ کر زینب کو عوالی میں بٹھائے گا. میں کہوں گا بی بی زینب خوب اچھی طرح سے یاد کر لیجئے اس مرحلے کو. اور پھر اس کے بعد آگے بڑھ کر کہتے ہیں فضا تھی سنبھالے ہوئے خود گوشہ چادر. جب زینب محمل میں بیٹھنے جا رہی تھی تو فضا نے چادر کا گوشہ سنبھالا, پھر پردہ محمل کو اٹھائے علی اکبر. کیا شان ہے ام لیلہ کا چاند پھوپھی کے لیے محمل کے پردے کو اٹھا رہا ہے. اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ زینب محمل میں بیٹھے اور محمد نہ ہو. ایک خبر میز نے کہا فرزند کمر بستہ چپو راس کھڑے تھے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بچے نہ آئے, لیکن کرے تو کیا کرے, زینب کبریٰ کی سواری جا رہی ہے, بچے ہاتھ نہیں پکڑ سکتے, بچے چادر نہیں پکڑ سکتے, بچے محمل کا پردہ نہیں اٹھا سکتے. یا بھائی علی اکبر اٹھائے گا یا مامو حسین اٹھائیں گے. اب یہ سب تو واقعہ ہو گیا, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ زینب محمل میں بیٹھے عباس نہ آئے. ایک دفعہ میاں جی اس نے کہہ دیا ارے فرزند کمر بستہ چپو راس کھڑے تھے, نالین اٹھا لے دیکھو عباس کا. یہ عباس کی توہین نہیں, یہ زینب کی توقیر بتلا رہے ہیں. بس ایک دفعہ زینب محمل میں بیٹھی, میرا دل کہتا ہے مڑ کے گھر کو دیکھا ہوگا, یاد آ گیا ہوگا اماں خدا حافظ اماں زینب جا رہی ہے. اماں ایک وقت وہ تھا کہ تین جمادی الثانی تھا, اس گھر سے ایک جنازہ اٹھا تھا. یہ زینب چار سال کی تھی ماں کے تابوت کے زینب کو منظر یاد آ گیا کہ جب ماں کا تابوت اٹھا وہ علی نے غسل دیا فاطمہ کو, مختصر پر جسم کو رکھا اور ایک آواز دی یا زینب یا حسن و یا حسین ہلمو تزودو بے امکم. اے بچو آؤ اب اپنی ماں کو جتنا دیکھنا ہے دیکھ لو, اب اس کے بعد قیامت میں دیدار ہوگا. بچے دوڑتے ہوئے آئے حسن دائیں سے حسین بائیں سے, زینب نے گویا اپنے چہرے اقدس کو پاؤں پر رکھ دیا. بچوں کے رونے کی آواز بلند ہوئی اور بچے رونے لگے. حاطف غیبی کی آواز آئی علی بچوں سے فاطمہ کو جدا کر لو, ملائکہ میں کوہرام مچ گیا. بس علی چاہتے تھے کہ بچوں سے جدا کرے ماں کو. ایک دفعہ فاطمہ نے مولا کائنات کہتے واللہ لقد رائیت, خدا کی قسم مولا کائنات کے الفاظ ہیں, خدا کی قسم میں نے فاطمہ کو دیکھا. لقد انت وحنت وزمت بیدیہا الی صدرہا, میں نے دیکھا کہ فاطمہ نے چیخ بلند کی, کفن کو کھولا, اپنے دونوں ہاتھوں سے بچوں کو لپٹایا. میں کہوں گا بی بی سبب کیا ہے, شاید سیدہ جواب دے مدینہ ہے, سات سال کا حسن ہے, چھ سال کا حسین ہے, یتیمی کا داغ ہے, میں یہ یتیم ہو گئے ہیں, میں تسلی دینا چاہتی ہوں. میں کہوں گا جناب سیدہ ابھی تسلی مت دیجئے, یہ مدینہ ہے, ارے آئیے گا شام غریبہ میں سکینہ کے تماچے لگے رقیہ کے کاموں سے گھوڑ چینے گئے. علی زینب کی پوچھ اللہ لعنت علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. اللهم بحق محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين, واكفنا ما همنا ورزقنا العافية ووسع رزقنا وطول أعمارنا مع الصحة والسلامة في الجسم والروح. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. مولا امام زمانہ آپ جانتے ہیں کہ یہ لوگ جو آئے ہیں کیا حاجتیں لے کر آئے ہیں, کیا مشکلات ہیں. مولا لمبی دعا نہیں مانگی مجھے آپ کی بارگاہ میں, آپ کے جد پر گریا کر کے بیٹھے ہیں, ان پر رحم فرمائیے, ان کی مشکلات کو آسان کیجئے. آپ سے آپ کی مادر گرامی کا صدقہ مانگتے ہیں. میں محمد علیہ وسلم